बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम सब जानते हैं कि हवास 5 होते हैं: देखना, सुनना, सूंघना, खाना और ज़रा प्यार से छूना। गुस्से से छूना ये भी ज़ाहिर हवास में ही आएगा। पर हमारी और आपकी ज़िंदगी आम तौर पे 5 से चलती रहती है, पर ख़वातीन की ज़िंदगी में एक छठी चीज़ भी होती है, ये कॉग्निशन कहलाती है। और ये इतनी तगड़ी होती है। कॉग्निशन से आप ये समझें कि जैसे कोई ख़्याल, कोई तसव्वुर, आप उसको अंदर प्रोसेस करते और प्रोसेस करने के बाद जो उसकी सेंसेशन पैदा होती है, उस सेंसेशन का जो एहसास है वो ढल के अदराक बनता है। इसको हम अंग्रेज़ी में परसेप्शन कहते हैं। औरतों की परसेप्शन इतनी तगड़ी होती है कि 2090 में अगर उसने परसेप्शन बनाई तो 2000, 2010, 2020, 2030 कोई माई का लाल उस परसेप्शन को तोड़ नहीं सकता। अब आप कहेंगे कुछ दलील दें, तो दलील से पहले मिसेस अमर XY वो कहती हैं कि मेरा शौहर इस कदर जहरीला है। आप ज़रा गौर करते जाइएगा, ये जहर उन्होंने कोई पिया नहीं है, छुआ भी नहीं है, सूंघा भी नहीं है, और कि उस जहरीले आदमी ने मेरी ज़िंदगी जहर से भर दी है। टॉक्सिक है, टॉक्सिकों का भी बाप है। तो अस्तगफिरुल्लाह, यानी मुझे तो ज़िंदगी पे अब इतना भी एतमाद नहीं कि आप मेरी बात भी सुन लोगे और समझ लोगे और जवाब दोगे। महरूमियों ने मुझे तोड़ के रख दिया है। मेरी शादी को 26 साल होने वाले हैं। 1 नवंबर को 26 साल पूरे हो जाएंगे, ये उनका कहना है। अल्लाह जानता है कि मैंने क्या क्या सहा है। आप सही कहते हैं, मर्द कभी नहीं बदलता। मैंने कब कहा मर्द कभी नहीं बदलता? वैसे औरतें भी कभी नहीं बदलती। ये दोनों अपनी सृष्टि के पक्के। घर में हर छोटी बड़ी गलती का इल्ज़ाम मुझे देते हैं। कोई प्लेट टूट जाए, कोई गिलास टूट जाए, कोई चादर फट जाए तो मुझे ही गाली पड़ती है, मुझसे पहले मेरी माँ को। ना बच्चों से उन्हें मोहब्बत है, ना मुझसे। हम कट जाएं, हम मर जाएं, उनके अंदर मोहब्बत नहीं उतरती। 7 बार गले लगाना तो दूर की बात है। मैं उसकी बीवी हूँ, सालों से कभी मुझे गले नहीं लगाया। बच्चे भी महरूम हैं इस मोहब्बत से। और पहले दिन से बिल्ली मारने के चक्कर में वो हैं, उस जालिम ने मुझे ही मार दिया। ओके, मिसेस अमर, ये जो कुछ आपने लिखा है, इसी बला को परसेप्शन कहते हैं। जहर या जहरीला मियाँ नहीं होता, परसेप्शन होती है। मैं वैसे लाउड थिंकिंग के तौर पे आपसे और सारी ख़वातीन से पूछना चाह रहा हूँ कि जो आपको 26 साल हो गए इस बंदे के साथ रहते हुए, मुंह में एक कंकर चला जाए ना, रोड़ जिसे कहते हैं, चावलों के साथ, दाल के साथ, तो हम अगले लम्हे उसको स्पिट कर देते हैं, उसके मज़े नहीं लेते। बादाम खाते हुए, अखरोट खाते हुए अगर उनका वो सख्त सा जो छिलका होता है, हालांकि उसी का हिस्सा है, हम उसको भी दांतों और ज़ुबान के अंदर घुमाते हैं, हमें फ़ौरन पता चल जाता है, चूँकि वो हमारे हवास हमको बता रहे होते हैं। अच्छा, अब आलम ये है, मैं समझना चाहता हूँ इस बात को कि एक आदमी जो जहरीला है, जो जहर छोड़ता है, धुआं छोड़ता है, और अब असल में मैं इसको समझना चाह रहा हूँ। मैं 1 साल, 2 साल, 6 साल, 16 साल, 26 साल उसने आपको फाके से नहीं रखा, खिलाया, पहनाया, घर का साया और बच्चों को पढ़ाया। ये सब आप खुद गवाही दे रही हैं। यानी सेंसेशन जो हमारी 5 देखने से वो नॉर्मल आदमी है, छूने से भी वो नॉर्मल है, आप उसके साथ मियाँ बीवी के ताल्लुक़ में हो,
بچے بھی آپ کے پیدا ہوئے, بڑے بھی ہوئے. اچھا, اب بیچ میں جو آپ کا غصہ ہے وہ اتنا زیادہ ہے, یعنی یا تو کچھ باتیں آپ کی مانی نہیں گئیں, سے آپ نے اس کو اپنے دل میں ناپسندیدہ قرار دے دی. اگر وہ زہر ہوتا, زہریلا ہوتا یا بہت ہی گندا ہوتا تو آپ کب کے اس کو چھوڑ چکے ہوتے. تو ابھی تک آپ اس کے ساتھ رہ رہے ہو اور آنے والے برسوں میں بھی آپ اس کے ساتھ رہو گے اور اسی کے ہاتھ کی مٹی آپ کو نصیب ہوگی. اب آپ سوچئے کہ آپ کیا ایک پرسیپشن اس نے آپ کی زندگی کو زہر سے بھر دیا ہے, اور میں نہیں جانتا آپ اس کے سامنے یا اس کی غیر موجودگی میں اس کو کتنی بددعائیں دیتی ہوں گی. اچھا, یہ جو آپ کے اندر بے سکونی ہے, دو چیزیں تو فوراً آپ کر لیجئے. ایک تو آپ کائنات والوں کو فون کیجئے اور ان سے یہ برین بوسٹر منگوا لیجئے, یہ آپ کو سکون دے گا. دوسرا ان سے کہیے کہ آپ کو سکون بھی بھیجیں, سکون شربت بھی ہے, سکون پیسٹ بھی ہے, تاکہ آپ کے دماغ میں یہ جو لوچا اور بہت حرارت چل رہی ہے, انفیکٹ یہ ساری آپ کی زندگی میں آپ کو خوش نہیں ہونے دیا بھی نہیں, آئندہ دے گی بھی نہیں. 4 چیزیں ہیں جو میں نے آپ کے لیے سجیسٹ کی ہیں سلوشن کے طور پہ. پہلی بات, آپ کے پہ واقعتاً اگر ظلم ہوا ہے اور واقعتاً آپ نے زہر سہا ہے, ہم مان لیتے ہیں, تو دنیا میں آپ اس کے بدلے میں اپنے میاں کو قتل کرنے نہ بیٹھ جائیے گا, نہ اسے بدتمیزی کرنے کا آپ کو حق مل جائے گا. آپ سیدھا سیدھا اللہ سے ہاتھ جوڑ کے کہیے کہ سر اس کا اجر مجھ کو دیجیے. اجر میں میاں کی بدبختی یا میاں کی تباہی نہ مانگیے گا, وہ آپ کا سر کا سائیں ہے, آپ اس کے ساتھ ہو, آپ کے بچوں کا باپ ہے, آپ سب رل جاؤ گے. یعنی اس زہریلے آدمی سے کٹ کے اور کون ہوگا جو آپ کو پھر سنبھالے گا؟ اللہ نے سنبھالنا ہے. تو پہلے ہم اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو, اپنے مستقبل کو, اپنی دنیا اور آخرت کو اس کے سپرد کر دیتے ہیں. یہ پہلی جو بات ہے, پہلا کام کیجئے. دوسرا, بچوں کو خود سے بہت زیادہ جوڑیں. جب آپ سے بچے جڑیں تو یاد رکھیے گا, میاں اکیلا ہو جائے گا تو اور زیادہ زہریلا ہوگا. تو اپنے سے جوڑنے کے بعد ان کے دل میں باپ کا احترام پیدا کیجئے. آپ باپ کے خلاف انہیں نفرت سکھا دو گے, غصے سے بھر دو گے اور اس کی شکل دیکھنے کو وہ تیار نہیں ہوں گے, تو ان کی زندگی میں باپ کی محبت, باپ کی وقت اور اہمیت سب زیرو ہو جائے گی. وہاں کون جگہ لے گا؟ اگر لڑکیاں ہوئیں تو بہت جلدی بہرا ہو جائیں گی, لڑکے ہوئے تو کسی اور کو وہ آئیڈیل مان لیں گے. سو اس لیے غلطی یہ نہ کیجیے گا. اور بچوں کو باہم جوڑیں کہ بچے بھی آپ کے سامنے بیٹھیں, آپس میں ان کی ایک اچھی انٹیگریشن ہو, اچھی کوآرڈینیشن ہو, اور یہ محبت بھری ہو, مقابلے سے بھری نہ ہو. چوتھی بات یہ ہے کہ ان بچوں کو بھی اللہ سے جوڑیں. جو اللہ سے جڑے ہوئے لوگ ہوتے ہیں وہ زہریلے نہیں ہوتے. آپ کا میاں اگر اپنے رب کا بندہ ہوتا, اس کی اچھی مخلوق بنتا اور اس کی مخلوق پر رحم بھی کرتا, جو وہ بھی غلطیاں کرتا رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس نے غلطیاں کی نہیں ہوں گی, بہت ممکن ہے برے رویے کی غلطیاں ہوں, لیکن اس کے بیچ میں اگر آپ اپنی پرسیپشن بدلو گے تو یہ 5ویں چیز ہے, آپ کا گھر سکون سے, سلیقے سے کنٹینیو کرے گا. چھٹی چیز, آپ نے 0341657826 یہاں پہ کال کر کے کائنات والوں سے یہ منگوا لیجیے. انشاءاللہ آپ کے دماغ کو کافی راحت ملے گی. اور جو آخری بات یہ ہے کہ جیسے سلیٹ میں سے صاف کرتے ہیں تو سلیٹ صاف ہو جاتی ہے. آپ کے دل میں جتنا غصہ, جتنی نفرت, یہ آپ کو سجدوں میں بھی بے آرام رکھے گی. اور ظاہر ہے زندگی میں اس کو دیکھیں گے, دیکھنا تو ہے, اس سے اپنے خرچہ بھی لینا ہے, اس کے ساتھ رہنا بھی ہے, جینا بھی ہے, سونا بھی ہے, مرنا بھی ہے, کھانا بھی ہے. تو یہ نہ کیجیے, اپنی پرسیپشن کو تھوڑا ٹھیک کر لیجیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں.